बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, इसराइल और मशरक़ वस्ता के जो ताल्लुकात हैं उसके तनाज़ुर में जो बदलती सूरत हाल है मुख्तलिफ़ अहम ममालिक के ताल्लुकात के हवाले से, वो मुसलसल ज़ेर बहस है। आलमी अखबारात शह सुर्खियों में इस मामले को कवर कर रहे हैं। गो कि सऊदी अरब ने उसकी आज पाकिस्तान में मुसलसल ये बहस जारी है कि ये अचानक क्या हुआ और इस सारी डेवलपमेंट के पाकिस्तान पर क्या असरात मुरतब होंगे। इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू होंगे साबिक़ वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान जनाब खुर्शीद महमूद कसूरी साहब। उनसे बात करेंगे। लेकिन सर दसर कोरोना, दूसरी लहर, मुसलसल तशवीश है सरकार को। अपोजिशन मगर जलसे अपने जारी रखने के प्रोग्राम पर कारबंद है। आज जो असद उमर साहब ने, डॉक्टर फैसल ने कुछ देर पहले प्रेस ब्रीफिंग की, उसमें उन्होंने बताया कि इंडोर रेस्टोरेंट सर्विस पर मुकम्मल पाबंदी होगी। ढाबे या ओपन एयर जो रेस्टोरेंट्स हैं वो खुले रहेंगे। और वो उन्होंने कहा कि लोगों के रवैये देखकर नहीं लगता कि उन्हें इस शिद्दत का एहसास है कि किस हद तक सूरत हाल तेज़ी से बदल रही है। दो उन्होंने फैक्ट एंड फिगर दिए जो वाकई शामी सब तशवीशनाक हैं। एक, 24 घंटों में जो 48 अफराद जहाँ बहक हुए, ये रिकॉर्ड है पिछले 3-4 माह का। दूसरा, मुस्बत केसेस की शरह 2% हुआ करती थी आज से 3 हफ्ते पहले, जो बढ़कर 7.5% तक जा पहुंची है। ये मतलब जिन लोगों के टेस्ट होते हैं 100 में से उनकी अब वो कितने तक 7.5 लोग 7.5% यानी मरीज निकल रहे हैं, उनके पॉजिटिव टेस्ट आ रहे हैं, जबकि ये शरह गिरकर 2% तक जा पहुंची थी। तब तो आपको याद है 400-500 केस डेली पूरे पाकिस्तान में रिपोर्ट होता था। एक नॉर्मल एक मामला हो गया था। और उन्हें एक वार्निंग और दी। वो कहते हैं कि इसी परसेंटेज को अगर जहन में रखें तो हमने एहतियात ना की तो आने वाले 2 से 3 हफ्तों में सूरत हाल वहीं जा सकती है जो जून में पीक में थी पाकिस्तान में, जब अस्पताल भर चुके थे। और अभी अपोजिशन का जलसा मुल्तान में, जहां पॉजिटिविटी सबसे ज़्यादा रिपोर्ट हो रही है। देखिए, बात यह है कि बार बार हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ये गुफ्तगू हो रही है और गुज़श्ता साल भर से ये बात जारी है। हुकूमत, अपोजिशन कहती थी लॉकडाउन सख्त करें और हुकूमत कहती थी इसकी ज़रूरत नहीं है, ये गलत काम सही है। अब हुकूमत कहती है कि लॉकडाउन करें, अपोजिशन सख्ती करें। अब अपोजिशन सुनने को तैयार नहीं है। भाई बात यह है कि वो कहते हैं ना, जो हाथियों की लड़ाई में, खान अब्दुल वली खान कहते थे, पश्तो का मुहावरा है, हाथियों की लड़ाई में मेंढकों का नुकसान हो रहा है, वो कुचले चले जा रहे हैं। अच्छा। ये ताल्लुक, ये कोई पीटीआई और पीडीएम का झगड़ा नहीं है। इसमें बुनियादी फरीक है लोग, अवाम। उनको बताना कि आपको खतरा है, आपको नागहानी कोई सूरत हाल पेश आ सकती है। अच्छा, आप एहतियात करें। एक सर गुजारिश है, अगर पीडीएम के जलसे जारी रहते हैं और जलसे हम देखते भी हैं टीवी चैनल्स के ज़रिए, लेट से मुल्तान में जलसा देख के लोग, जहाँ कई हज़ार लोग शरीक होंगे, 30-40 हज़ार, तो ये इमेज देख कर एक आम शहरी जो घर में बैठा है, बाज़ार में, मार्केट में बैठा है, उसके ऊपर क्या उसकी फीलिंग होगी? वो तो सीरियस नहीं लेगा ना। लोग आए हुए हैं जलसे में, खैर लोग पहले ही नॉन सीरियस हैं, वो मज़ीद नॉन सीरियस हो जाएंगे। तो काश ये दोनों मिलकर, हुकूमत और अपोजिशन मिलकर एक हिकमत अमली बनाते तो वो कल बुलाया और उस पर कारबंद होते। नहीं, स्पीकर ने जो कोरोना के लिए खुसूसी कमेटी है पार्लिमान की, उसका इजलास बुलाया और अब तक की जो मेरी इत्तलात हैं वो पीडीएम वाले कह रहे हैं हमने जाना नहीं। उसमें पार्लिमानी पार्टियों के जो इजलास होते हैं, जनाब रहनुमा कह रहे हैं हमने यहाँ आएंगे, हाँ जी, और हमें कोरोना का खतरा है, और पार्लियामेंट का इजलास जो है कितने हिफाजती तदाबीर के तहत हो रहा है। तो खुदा के लिए, मैंने अहसन इकबाल साहब की गुफ्तगू भी सुनी है, वो भी दलाइल ढूंढ के ला रहे थे अपने जलसों के हक में कि ये ओपन होगी स्पेस और इतना कोई ख़ास खतरा नहीं है। और एक नबील गबोल साहब की गुफ्तगू भी वायरल हुआ कि मरते हैं, तो वो इस कदर यानी एक अफसोसनाक उन्होंने गुफ्तगू की है, बल्कि शर्मनाक की है कि मुझे हैरत हुई है। ओ भाई, अल्लाह के बंदो, ये जो जलसे हैं इनसे आप हासिल क्या कर लेंगे? ये समझ रहे हैं कि जलसे अगर हम करेंगे तो हुकूमत का तख्ता उलट जाएगा। आज तक पाकिस्तान में जलसों से हुकूमतें नहीं तब्दील हुई, और ये 126 दिन का धरना मिसाल है सबसे इमरान खान साहब ने दिया था नवाज शरीफ की गवर्नमेंट के खिलाफ, वो गवर्नमेंट ख़त्म नहीं हो सकी थी। अभी आप जलसे कर लें, आप हंगामे कर लें, आप धरने दे दें,
یہ کس طریقے سے کلچر اس ملک کا کیا کرنا چاہ رہے ہیں. آپ دونوں بیٹھیں, حکومت اور اپوزیشن مل کر ایک دوسرے کو تسلیم کریں, ایک دوسرے کی بات سنیں, یہی حل ہے. اپوزیشن کے حامی بھی موجود ہیں, حکومت کے حامی بھی موجود ہیں. اگر آپ یہ کہیں کہ کوئی شخص جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ نہیں ہے تو میں تو یہ بات ماننے کو تیار نہیں. گلی میں, محلے میں, گھروں میں, دکانوں میں, دفتروں میں, ہر جگہ ان کے حامی موجود ہیں. بھائی جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے خلاف تحریک چلی تھی اور ان کو اس وقت معلوم ہو رہا تھا ان کو کوئی حامی نہیں رہ گیا اور اپوزیشن چھائی ہوئی تھی اور فوج نے آ کر ان کو اقتدار سے نکالا تھا, اور اس کے چند روز کے بعد جب وہ اپنی حفاظتی نظر بندی سے باہر آئے اور لاہور پہنچے تو ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ان کا استقبال کرنے کو موجود تھا. وہ لوگ زندہ ہو چکے تھے ان کے حامی. صحیح ہے. تو یہ جمہوریت میں لوگ فوت نہیں ہو جاتے آپ کے مخالف, ٹھیک بات, وہ موجود رہتے ہیں, وہ آؤٹ مینوور ہوتے ہیں. یہ اپوزیشن کے حامی اس ملک میں موجود ہیں. اگر حکومت یہ کہے کہ نہیں ہے تو بڑی غلطی کرے گی. اور اگر اسی طرح حکومت کے حامی موجود ہیں, بالکل ہے, ایک دوسرے کو مانے خدا کے لیے اور ہمارا نقصان نہ کریں, لوگوں کی جانوں سے نہ کھیلیں. ابھی یہ شور کوٹ سے احسن محمود صاحب ہیں, ہمارے پروگرام کے بڑے باقاعدہ ناظر ہیں, انہوں نے ایک تبصرہ سوال کی صورت میں بھیجا. وہ کہتے ہیں کہ لطف تو تب ہے کہ پی ڈی ایم کے تمام رہنما ملتان کے جلسے میں اپنے اہل خانہ کو لے کر شریک ہوں اور ویڈیو تصاویر جاری کریں کہ یہ دیکھیے ہمارے اہل خانہ یہاں موجود ہیں, اور کوئی ایس او پیز نہ ان کے لیے ہو. وہ خود بھی ماسک نہ پہنیں, ان کو بھی ماسک نہ پہننے دیں, اسی ہجوم میں ان کو دھکیل دیں. مطلب یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے بھائی آپ کس غلط فہمی میں مبتلا ہو گئے ہیں. وہ دلائل یہ دے رہے ہیں بھائی ہم یہ حکومت کو مہلت نہیں دے سکتے. بھائی حکومت آپ کی مہلت کی محتاج نہیں ہے. جب ایک حکومت قائم ہو جاتی ہے قانون کے ذریعے, پھر اس کو ختم کرنے کے طریقے ہیں. اس کو آپ اس طرح موبوکریسی نہیں چلنی چاہیے ملک میں, ہجوموں کے ذریعے حکومت تبدیل نہیں کرنی چاہیے. اب جو یہ ہمارے خادم حسین رضوی صاحب جب موجود تھے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, ان پر تنقید ہوتی تھی کہ وہ دھرنا دیتے ہیں, حکومت کو زج کرتے ہیں. اب یہ سارے لیڈر انہی کی پیروی میں دھرنے دینے کے پروگرام بنا رہے ہیں. اور بھائی آپ حکومت جو ہے آپ الیکشن سے جائے گی, حکومت نو کانفیڈنس سے جائے گی. اب وہ اس پہ بحث ہو رہی تھی اپوزیشن کے حکومت کے درمیان. احسن اقبال صاحب اور قمر الزمان قاہرہ صاحب اپنے دلائل دے رہے تھے بیٹھے ہوئے. وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ہم اسے نو کانفیڈنس لائیں گے. تو پاکستان مسلم لیگ نون حامی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہم نو کانفیڈنس کامیاب نہیں ہو سکے گی. میں حیرت میں مبتلا ہو رہا تھا, یہ کیا خلائی باتیں کر رہے ہیں. ان کے پاس اگر یہ میجورٹی ہے تو یہ کل سے پیشتر آج نکال دیں حکومت کو, اور اگر نہیں ہے اتنی تگدو کرنے کی کیا ضرورت ہے جلسے جلوس کی. تو پھر اگر آپ یہ کام کریں گے تو آپ کو اپنے منہ کی کھانی پڑے گی, آپ کی طاقت کم ہوگی. خدا کے لیے بے صبری کا مظاہرہ نہ کریں اور اپنے آپ کو سنبھالیں. کل جو کچھ کہتے رہے ہیں آج اسی کا مظاہرہ کریں. اچھا سر, ایک ڈیولپمنٹ بھی ہے اس سے پہلے کہ وہ اسرائیل والے موضوع کی جانب ہم بڑھیں. کل ہم نے ویکسین کا بھی ذکر کیا تھا, لیکن اب ہر گزرتے دن کے ساتھ نئی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. تو پاکستان میں جو NECOP ہے یعنی نیشنل الیکٹرانکس کمپلیکس پاکستان, ان کی جانب سے ایک سافٹ ویئر تیار کیا گیا ہے. یہ سافٹ ویئر پھیپھڑوں میں کرونا کی تشخیص 1 منٹ کے اندر کر سکے گا. آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے ڈریون یہ سافٹ ویئر ہے جو کہ یہ بتا سکے گا, اس میں پہلے سے فیڈڈ ہیں تمام سیمپلز اور اس کی تمام تر جو علامات ہوتی ہیں اگر پھیپھڑوں میں کرونا ہو تو اس صورت میں جیسے ہی ایکس رے اس سافٹ ویئر میں جائے گا تو ودن 1 منٹ یہ سافٹ ویئر کسی شخص کو بتا سکے گا کہ کیا اس شخص میں کرونا کی علامات ہیں, کرونا ایگزسٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا. ڈریپ نے اس کی منظوری دے دی ہے. یہ کب سے استعمال ہو پائے گا, عام شہری کب سے اس سے مستفید ہوگا, یہ پھر موضوع کل تک اٹھا رکھتے ہیں. یہ ڈریپ کے جو سربراہ ہیں عاصم رؤف صاحب, ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کے, ان سے ابھی میری ٹیلی فون پہ بات ہوئی, کسی میٹنگ میں تھے, کل بات کر انہوں نے اس کی جو توثیق کی کہ یہ ایسی منظوری تو ہم نے دے دی ہے. باقی تفصیلات معلوم نہیں ہو سکی. دیکھیے پاکستان کے جو سائنٹسٹ ہیں, پاکستان کے جو
यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनको आप इनकरेज करें, उनकी हौसला अफजाई करें, उनके हमने पर काट दिए हैं और उनको बालों पर दें। वो शाही बच्चे हैं, उड़ के दिखा सकते हैं। ये हुकूमत खुदारा इस पे गौर करें। हमने इम्पोर्ट जो है उसकी रट लगाकर अपने पोटेंशियल्स ख़त्म कर दिए हैं। तो अब ये जिन्होंने ये सॉफ्टवेयर इजाद किया है उनको शाबाश देनी चाहिए। कल इस पे ज़रा मज़ीद बात कर लेंगे तफसील से। और ये अच्छी खबर है। और मज़ीद हमें हौसला अफजाई करनी चाहिए। बिल्कुल ठीक। तब ताकि हम इस मैदान में आगे बढ़ सकें, तहकीक के, जुस्तजू के, रिसर्च के मैदान में। ठीक है सर, कसूरी साहब की जानिब जाने से पहले और मशरक़ वस्ता की जो सूरत हाल इसराइल के तनाज़ुर में बन रही है, जिस तरह पूरी दुनिया में उसकी कवरेज हो रही है, ये है अब हमारा आज का असल मौजूद, जिस पर तफसील से बात करेंगे। इससे पहले कि उनको हम प्रोग्राम में शामिल गुफ्तगू करें, ये इसराइल के साथ ताल्लुकात वाला मामला कल परसों और आज भी सोशल मीडिया पर ज़ेर बहस है। कई नामी गिरामी जो तज्ज़िया निगार हैं, एंकर्स हैं, वो इस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। अब ही ये बहस क्यों शुरू हुई? क्या ये अचानक शुरू हुई है या इसकी बुनियाद पड़ चुकी थी? असल मसला ये है कि अब वाइट हाउस जो है ना, उसमें ट्रंप साहब उससे रुखसत होने वाले हैं और बाइडन आने वाले हैं। तो बाइडन जो इशारे देते रहे हैं, जो बातें करते रहे हैं, उनमें ह्यूमन राइट्स की भी बड़ी अहमियत होगी। उनमें कोई इसराइल के जो वज़ीर आज़म हैं उनसे भी कुछ सुर नहीं है उनकी ज़्यादा। और शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान जो है उनको वो भी खदशा महसूस कर रहे हैं। सऊदी अरब में ह्यूमन राइट्स के मसाइल भी उठा सकते हैं। खशोगी का जो कत्ल हुआ था उसके बारे में वो बड़ा एक अपनी बात कर चुके हैं। तो अब ये एक सूरत हाल बदली है। ट्रंप को आप जो भी कहें, अब उन्होंने एक बड़ी अचीवमेंट की थी कि यह इसराइल के अरबों के दरमियान मुफाहमत करा गुजरे थे अपने और उसके फिर ये जो आपका यूएई है उससे पता नहीं कितने बिलियन डॉलर का उनकी डील थी डिफेंस पर, ऐसा ही है, सेल्स की। वो उसमें इसराइल मोतरस था, वो क्लियर हो गई थी। अब बात यह है कि ये अब उनको खदशा ईरान जो है, ईरान के बारे में भी वो सॉफ्ट रवैया रखते हैं। जो न्यूक्लियर डील ईरान के साथ हुई थी, अमेरिका की, यूरोप की, उसको रिवाइव करना चाहते हैं। तो अब ये एक नई अलाइनमेंट हो रही है, ये भगदड़ मची है और इसराइल और अरब ममालिक, खलीजी ममालिक एक किस्म का अलायंस बना रहे हैं एक सिक्योरिटी का। ये तसव्वुर दुनिया के आलमी मुबस्सरीन ये बात कह रहे हैं, गोया ये मिलकर अपना दिफा करेंगे। अब एक बड़ी दिलचस्प बात है, तुर्की ने सबसे पहले इसराइल को तस्लीम किया था, ये 49 में, 49 में। और जब पाकिस्तान में हमारे खुर्शीद कसूरी साहब, जिनसे हम गुफ्तगू करेंगे, 1 सितंबर 2005 को मर्तबा खुर्शीद कसूरी साहब जो हैं वो हमारे इसराइली वज़ीर ख़ारजा थे, जो क्या नाम सैमोन क्या नाम था उनका, उनसे मिले थे इस्तांबुल में, तुर्की में, तुर्की की अशीरबाद के साथ, तैयब उर्दवान की अशीरबाद के साथ। और एक बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ था और समझा जा रहा था कि ये परवेज़ मुशर्रफ था, बड़ी छलांग लगाई है उन्होंने। तो आज आप देखिए, आज तुर्की जो है वो इसराइल से दूर जा रहा है, अरब मुल्क उसके करीब आ रहे हैं, एक नई अलाइनमेंट हो रही है। और ये एक किस्म का अपने दिफा में ये सारे काम हो रहे हैं और महसूस कर रहे हैं ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम से उनको खतरा लाहक हो रहा है। उधर तुर्की जो इमर्जिंग पावर है उससे खतरा लाहक हो रहा है। तो ये एक बड़ी नई सूरत हाल पैदा हुई है और बड़े नए तरीके से इस पे गौर करना पड़ेगा। पाकिस्तान जो है, देखिए अब ये बुनियादी बात है, उनका मैंने चेक किया, उनका नाम सिल्वन शैलूम था। हाँ, सिल्वन शैलूम, और ये उतने डिप्टी वजीर आज़म भी थे और फॉरेन मिनिस्टर भी थे। तो अब बात ये है कि ये फ़लस्तीन के जो लोग हैं उनके साथ क्या बीते, अगर आप उनको उनके हकूक़ दिलवा दें, उनके इलाके कुछ खाली करा दें, उनको उनकी रियासत जो है उसको भी जीने का हक दे दें, तो उसको तस्लीम कर लें, तो फिर मामलात ज़्यादा बेहतर तरीके से चलेंगे। अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर एक फितना मौजूद रहेगा, एक खदशा मौजूद रहेगा, एक झगड़ा मौजूद रहेगा। लेकिन बहरहाल आने वाले दिन जो हैं
وہ یہ بتا رہے ہیں کہ نیا راگ ہے، ساز بدلے گئے، زمانے کے انداز بدلے گئے، بدلے گئے ہیں، ٹاپ ٹرینڈ پہ ہے، گفتگو ہو رہی ہے، سوال پوچھے جا رہے ہیں، اور من گھڑت تھیریاں بھی سامنے آ رہی ہیں، کئی طیاروں کے حوالے دیے جا رہے ہیں جو عمان جاتے ہیں، پتہ نہیں کہاں سے کئی فلائٹس کو لوگ ڈھونڈ کے لے کے آ رہے ہیں کہ جو خفیہ مشن ہے مختلف ممالک اور فضا میں سرگردہ ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ بہت سے لوگ تو سٹپٹا بیٹھے ہیں کہ یہ خفیہ جو تھی ہماری پرواز، یہ کیسے، اس کا راز کیسے کھل گیا، بھید کیسے کھل گیا، اور 5 گھنٹے کی ملاقات ہوئی ہے کہتے ہیں یہ، 5 گھنٹے کی، اور اس سے پہلے بھی وہ کہتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں کشتیوں پہ، بیڑوں پہ ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، یہ ملاقات پہلی ملاقات نہیں تھی، چھپ چھپا کے ایسی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں۔ تو اب بہرحال ایک نقشہ بدلا ہے، پاکستان کو 8 ساری صورتحال پر غور کرنا پڑے گا، اور اگر شاہ صاحب یہ فرمائیں آپ کہ یہ ہمیں پھر ٹوٹلی ریلائی کرنا پڑے گا مڈل ایسٹ بالخصوص سعودی عرب کی پالیسی اور ان کے فیصلے کے اوپر، یا پاکستان کو کسی حد تک اس ایک معاملے پر انڈیپینڈنٹلی ہو کے سوچنا پڑے گا، اور کیا انڈیپینڈنٹلی ہم کو فیصلہ کر بھی پائیں گے؟ دیکھیے اگر ضرورت پڑتی ہے، ابھی تو خیر یہ بحث، پاکستان بھی ایک مسلمان ملک ہونے کے ناطے اس میں ایک فریق ہے، فلسطینیوں کے ساتھ ہے، ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہم اس پر ہمیشہ احتجاج کی۔ جو مارچ 1940 میں مسلم لیگ کا جو لاہور کا کنونشن تھا، اس میں بھی مسئلہ فلسطین پر قرارداد منظور ہوئی تھی۔ قائد اعظم کی بڑی گہری وابستگی رہی ہے فلسطین کے کاز کے ساتھ، لیکن اب ایک بنیادی فریق جو ہے نا اس کا، وہ عرب ہیں، عرب اور اسرائیل۔ اب عرب پیچھے ہٹتے، دیکھیے اردن ہٹ چکا ہے پیچھے، مصر ہٹ چکا ہے پیچھے، عمان ہٹ چکا ہے پیچھے، یو اے ای ہٹ چکا ہے پیچھے، بحرین ہٹ چکا ہے پیچھے، سوڈان ہٹ چکا ہے پیچھے، تیونس شاید وہ بھی، اب مراکش جو ہیں ان کے معاملات بھی ایسے ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیے، نہیں وہ ربط میں تو ہیں، ربط میں تو وہ بھی ربط میں ہیں، اور اگر سعودی عرب جو ہے وہ بھی معاملہ کرتا ہے، سعودی عرب کی ذمہ داری ہے، سعودی عرب کوئی عام ملک نہیں ہے، قصوری صاحب آگے ہیں، سعودی عرب کو کوئی ایسا کام ضرور کرنا پڑے گا فلسطینیوں کے زخموں پر کوئی مرہم رکھی جائے، وگرنہ اس کے لیے بھی مشکلات پیدا ہوں گی۔ لیکن پاکستان جو ہے اب اس میں کوئی آگے بڑھ کر کوئی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتا اس معاملے میں۔ اور ترکی کی تو ایک پالیسی بدلی ہے، ترکی تو خورشید قصوری صاحب کے ساتھ تھا جب وہ ان سے ملاقات کر رہے تھے 2005 میں۔ ٹھیک، ایک بریک لیتا ہوں، تو ذرا اسی ملاقات کا جو ذکر شامی صاحب کر رہے ہیں جو استنبول میں ہوئی تھی، اسی سے بات آگے بڑھائیں گے اور قصوری صاحب کی زبانی جانیں گے کہ اب یہ ہو کیا رہا ہے، منظرنامہ جو بدل رہا ہے۔ ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ سر آج پورا پروگرام ہم نے قصوری صاحب کے ساتھ کرنا تھا، بس وہ رابطہ تھوڑا بر وقت نہیں ہو سکا، ابھی وہ تشریف لے آئے ہیں، براہ راست ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اسرائیل، مشرق وسطیٰ، بدلتی صورتحال، پاکستان پر اثرات، اور آپ نے بریک سے پہلے 2005 میں ان کی جو وزیر خارجہ سے اس کا حوالہ دیا، تو وہ تو قصوری صاحب بہتر سمجھتے ہوں گے اسرائیل کیا چاہ رہا ہے اور کیوں اب یہ بحث چھڑی ہے۔ السلام علیکم سر، شامی صاحب آپ سے مخاطب ہوں گے۔ خورشید صاحب السلام علیکم۔ آپ کی اس ملاقات کا ہم ذکر کر رہے تھے جو 1 ستمبر 2005 کو استنبول میں ہوئی اسرائیلی وزیر خارجہ کے ساتھ، تو آپ ابھی یہ جو سعودی عرب سے اطلاعات آئی ہیں، آپ انہیں کیسے دیکھ رہے ہیں اور اس کے کیا اثرات پڑیں گے ہم پر اور ہمارے خطے پر؟ پہلی بات یہ ہے کہ ایک مفروضہ ہے کہ ملاقات ہوئی ہے، ٹھیک، وہ ڈینائی کر رہے ہیں کہ ہماری ملاقات ہوئی ہے۔ اب اگر آپ لیٹسٹ خبر ہے تو اور بات ہے، لیکن 2-3 گھنٹے تک پہلے تو یہ وہ ڈینائی کر رہے ہیں۔ یہ بات آپ کی درست ہے، لیکن بین الاقوامی جو خبر رساں ادارے ہیں وہ اپنی بات پر بضد ہیں، اور اسرائیل کے بعض حلقے جو ہیں انہوں نے بھی اس کی تصدیق کر دی ہے، وزیر تعلیم جو ہے، اور خود وزیر اعظم نے کہا ہے کہ میں ایسی باتوں پر کوئی تبصرہ نہیں کیا کرتا، اس لیے میں کوئی بات نہیں کروں گا۔ جی ہاں، یہ جان بوجھ کے ایمبیگوئٹی پیدا کی جا رہی ہے۔ پہلا جو پہلا ریلیونٹ سوال ہے وہ یہ آئے گا شامی صاحب کی باتوں سے، ایسی کوئی بات بالکل یو اے ای میں نہیں کی، انہوں نے تو کھلم کھلا کہا ہم نے ملاقات کی، ہم نارملائز کر رہے ہیں، بحرین والوں نے بھی نہیں کہا،
सूडान वालों ने भी नहीं कहा। इसका मतलब ये है कोई चीज जो है जिसकी पर्दादारी है वो मैं बता देता हूँ क्या है। जी फरमाइए। बात यह है कि फर्क है, यूएई की जो आबादी है उसका 12% लोकल्स है, 88% गैर मुल्की हैं। 88% जो गैर मुल्की हैं वो रोजगार के लिए गए, उन्हें किसी चीज में इंटरेस्ट नहीं तो बाहर उनको और बहुत से हैं मामलात। जो 12% लोकल है वो बहुत वेल टू डू है, उनकी हेल्थ एजुकेशन को लुक आफ्टर किया जा रहा है। तो यूएई को पब्लिक ओपिनियन का वो खतरा नहीं है जो पाकिस्तान जैसे मुल्क को था। मैं अगर आप पूछेंगे तो बताऊंगा, जब मैं गया था, या जो सऊदी अरब को है। नंबर 2, यूएई इस्लामी दुनिया की क़यादत का दावेदार नहीं है। ठीक, सऊदी अरब है क्योंकि वो हैं दोनों हमारे जो हमारे मुकद्दस जो मकामात हैं, हरमैन शरीफैन के वो खादिम हैं, खादिमुल हरमैन शरीफैन हैं। तो उनके लिए सोच विचार बहुत जरूरी है, क्योंकि जो सॉफ्ट पावर है दुनिया में तो कई दफा हार्ड पावर से ज्यादा होती है। सऊदी अरब की जो सॉफ्ट पावर है वो ये है कि दुनिया इस्लाम का वो मरकज है। अभी आपने देखा कि 2 मुल्कों को वो किस तरह चैलेंज कर रहे हैं। ईरान क्योंकि वो दखल दे रहा था और वो फलस्तीन पे बोल रहा था, और जो सऊदी अरब समझता उसका राइट था। और जैसे ही तुर्की ने, जिसने पहले रिकॉग्नाइज किया हुआ था इजराइल को, इस्लामी दुनिया के मामलात में बोलना शुरू किया, फलस्तीन के ऊपर बोला, कश्मीर पे बोला, उनको नागवार इसलिए गुजरा कि वो ये समझते थे कि ये हमारी लीडरशिप पे हमला हो रहा है। इससे मेरा ये ख्याल है कि इतनी आसानी में ये नहीं होगा। तो बात ये हो क्यों रही है? अगली बात जो आ रही है कि जल्दबाजी क्या है कि देखते देखते आनन फानन इजराइल, उनके यूएई से भी ताल्लुकात हो गए, बहरैन से हो गए, और सूडान से निकाह नॉर्मलाइज करेंगे। एक बात वाज़ेह है, देखिए हमारे ताल्लुकात बहुत करीब थे, है, और हमने फैसला अपने कौमी मफादात को देख के किया था। लेकिन हमने भी सऊदी अरब के फरमा रवा और फलस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो PLO की अथॉरिटी है उनको पहले इत्तला दी थी कि हम जा रहे हैं, उनको वजूहात बताई थी। ये नामुमकिन है कि जो 3 मुल्क हैं जो कर रहे हैं, बाला बाला कर रहे हैं, सऊदी अरब को इल्म नहीं। फिर जो सऊदी अरब का मीडिया है उसको मैंने देखा है, मॉनिटर किया है। सऊदी अरेबिया का जो मीडिया है वो इस तरह का तो नहीं जैसे अमेरिका या पाकिस्तान का है। वो जो मीडिया है जो वो उसको वेलकम कर रहा है और उसकी एक पॉजिटिव लाइन पेश कर रहा है जो यूएई ने किया है। इसका मतलब यह है कि सऊदी अरब खुद तो नहीं कर रहा, लेकिन जो लोग कर रहे हैं उनको वेलकम कर रहा है। फिर ये कर क्यों रहा है? मेरे ख्याल में इसकी बुनियादी वजह पिछले 3-4 माह से जो अमेरिकन मीडिया, सारी दुनिया मीडिया छाप रहा था कि ट्रंप पीछे रह गए हैं, 6-7 पॉइंट से आ गए हैं, जैसे कि अल्टीमेटली 6-7 पॉइंट तो नहीं है, फिर भी 3-4 मिलियन से जीत गए वो। लेकिन वो कह ये रहे थे कि एक लैंडस्लाइड विक्ट्री होगी, 6-7 मिलियन या 6-7% का फर्क होगा। तो वो कई महीने से उनको खतरा हो गया था बाइडेन साहब कहीं सदर ना बन जाए, ट्रंप साहब हार ना जाए। तो सिग्नलिंग वो ये कर रहे थे कि देखो अकेला सऊदी अरब और वो यूएई नहीं है, हमारे साथ तो इजराइल भी है जो तुम्हारा सबसे बड़ा यहाँ का साथी और हलीफ है। नंबर 2, उन्होंने रूस और चीन से, मैं बड़े इंटरेस्ट से मॉनिटर कर रहा था, अपनी रिलेशनशिप को बड़ा करीब किया। और शामी साहब अगर आपको याद हो कि G20 की एक मीटिंग की तस्वीर मैं भूल नहीं सकता, और वो तस्वीर ये थी कि पुतिन साहब जो हैं बड़े जोर से हंस रहे हैं और इनको कह रहे हैं वेलकम टू माय क्लब, यानी मुझे भी गालियां पड़ती हैं, तुम्हें भी पड़ती हैं। ये जमाल खशोगी के बाद की बात है। तो सऊदी अरब ने कोशिश करके दोनों ममालिक से ताल्लुकात बेहतर किए हैं, और अमेरिका को वार्निंग दे रहा है एक किस्म की कि अगर तुमने ईरान के साथ जो उनको खतरा था, क्योंकि बाइडेन ने पहले कहा था कि वो 3 काम करेगा, क्लाइमेट रिकॉर्ड में वापस जाएगा, WHO में वापस जाएगा, JCPO भी एक्सेप्ट करेगा। अगर आप मुझसे पूछेंगे मैं जवाब दूंगा। JCPO इतना आसान नहीं है बाइडेन के लिए इस वक्त, लेकिन आपने वो सवाल नहीं पूछा तो मैं इसलिए उससे करता हूँ। आप पूछ लेते हैं, आप वजाहत कर दीजिए।
دیکھیے بات یہ ہے JCPOA والا جو معاملہ ہے ان کو ڈر پڑ گیا تھا کہ یہ تو بائیڈن نے پبلکلی کہا ہے کہ میں ریکگنائز JCPOA میں واپس جاؤں گا اور یورپ اس پہ بہت خوش تھا، لیکن انہوں نے یہ اتنا مشکل اب کر دیا ہے بائیڈن کے لیے، کیونکہ ایک تو بائیڈن صاحب کی پرو اسرائیلی جو فیلنگز ہے چھپی ہوئی نہیں، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ٹرمپ صاحب کرتے رہے اس سے امن نہیں آئے گا، اس لیے وہ کم از کم دکھاوے کے لیے زیادہ ایک بیلنسڈ قسم کا امن چاہتے ہیں جس میں فلسطین 2 اسٹیٹ سلوشن کسی شکل میں نظر آئے۔ اب ان کو ڈرانے کے لیے یہ کیا گیا کہ سگنلنگ کہ ہم نے سب نے کر لی اور اگر تم نے یہ کیا تو دیکھ لو کہ ہم کتنی بڑی طاقت ہے، آئل کی بھی طاقت ہے، ہمارے ساتھ ٹیکنالوجی اسرائیل کی آ جائے گی۔ تو یہ ساری کہانیاں جو تھیں یہ اتنا آسان اب نہیں رہا۔ بائیڈن کو ایک تو لوکلی پریزیڈنٹ بائیڈن پاکستان کا ایلیمنٹ میں ایڈ کر رہے ہیں۔ خسرو صاحب یہ جو آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا نا JCPOA والا، یہ ناظرین کے آسانی کے لیے ایران نیوکلیئر ڈیل کے حوالے سے ایران کے ساتھ کو معاملہ اتنا آسان نہیں رہے گا۔ اچھا دوسرا یہ آپ کی جو ملاقات 2005 میں تو سامنے آ گئی، وہ آفیشیل تھی ملاقات، تصویر بھی آ گئی، اس وقت کیا صورتحال تھی پاکستان اسرائیل کے معاملات کی، اور اب 15 برس بعد ہم کہاں کھڑے ہیں جبکہ مشرق وسطیٰ میں بہت تیزی سے تبدیلی آ چکی ہے، تو ہم پہ آنے والے دنوں میں کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ جی ہاں، میں بتا دیتا ہوں کہ ہم گئے کیوں تھے۔ تھینک یو، یہ سوال بہت اچھا ہے، سمجھنے میں آسانی مستقبل کے لیے بھی ہو جائے گی۔ دیکھیے ہم گئے تھے کہ اس وقت ایران یہ جو امریکہ جو ہے پریزیڈنٹ بش حالانکہ ہمارے بہت قریب تھے، ہمارے اسٹریٹجک پارٹنر تھے، ہماری ان سے اسٹریٹجک ریلیشن شپ 5 لیولز پہ تھی، صرف یہ نہیں تھی کہ ڈیفینس، بہت وائڈ تھی، جس میں دنیا کا سب سے بڑا جو پروگرام ایجوکیشن کا تھا فل برائٹ اسکالرشپ وہ پاکستان کا تھا۔ لیکن اس وقت ہمیں بش انتظامیہ نے بتایا کہ پبلک اوپینین امریکہ کا برداشت نہیں کرتا کہ جو وہ معاملات ہوئے ہیں، جو یہ جو AQ خان صاحب والے جس کے اوپر ٹائم میگزین نے اور ساری دنیا نے بہت کمنٹ کیا تھا کہ ہمارا پبلک نہیں برداشت کرے گی، لیکن ہم انڈیا سے کرنے جا رہے ہیں۔ تو ہم نے اندازہ لگایا کہ سب سے زیادہ مخالفت تو ہماری جو اسرائیلی لابی واشنگٹن میں وہ کر رہی ہے، تو ایٹ دی ہائیسٹ لیول پاکستان میں فیصلہ کیا گیا کہ ہمیں تو کچھ کرنا پڑے گا۔ نمبر 2 یہ کہ انہوں نے امریکہ کا ہم سے تعلقات بہت اچھے تھے، امریکہ وہ ویپنز ان کو نہیں دیتا تھا انڈیا کو اس وقت جو پاکستان کو تھریٹن کرتے تھے، لیکن اسرائیل دے رہا تھا۔ تو یہاں فیصلہ کیا گیا کہ اسرائیل کو سینسیٹائز کیا جائے، اور اس میں ایک فیکٹر بہت امپورٹنٹ ہے، ہمارے جو نیوکلیئر ویپنز ہیں، ہم پیسفل ملک ہیں، ہم صرف انڈیا کیونکہ ہمیں ڈراتا ہے، ہمارے ان سے مسائل ہیں، انڈیا نے نیوکلیئر پروگرام پہلے کیا تھا تو اٹ از انڈیا اورینٹڈ، لیکن کیونکہ انڈمان آئیلینڈز جو ہیں وہ انڈیا کا حصہ ہیں، انڈیا نے وہاں فیسلٹیز بنائی ہوئی ہیں، تو ہماری جو رینج ہے میزائل کی وہ انڈمان تک ہے، اور وہ انڈمان وہی ایریا علاقہ اتنی رینج ہے جو اسرائیل تک ہمارے پہنچ سکتے ہیں۔ تو ہمیشہ یہ ڈر رہا ہے کہ یہ کہتے تو انڈمان ہے لیکن اس کے زد میں ہم بھی نہ کہیں آ جائیں، تو پھر اسرائیل کو سینسیٹائز کیا گیا۔ یہ ہم نے مقصد میری وزٹ کا تھا، اس کو میں ڈپلومسی میں یہ تو نہیں کروں گا کہ جی کو تھریٹن تھا یا کچھ تھا، لیکن ان کو سینسیٹائز کرنے گیا تھا کہ بھئی ان کو یہ بھی پتا تھا کہ 1973 کی جنگ میں پاکستان ایئر فورس نے شام میں ان کے کچھ جہاز بھی گرائے تھے، تو وہ سمجھتے تھے کہ دنیا کی سب سے بڑی اسلامی فوجی طاقت اور واحد نیوکلیئر پاور ہے، اس لیے ان سے تعلقات بہتر کرنا اسرائیل کے مفاد میں ہے۔ ہمیں یہ نظر آ رہا تھا کہ ایک تو انڈیا کو لیٹسٹ ویپنز دے رہے ہیں، اوپر سے نیوکلیئر ڈیل، تو اس لیے فیصلہ کیا گیا، لیکن یہاں یہ ایک بات بالکل واضح تھی، وہ میں آپ کو انڈیا پالیسی سے بتاؤں گا۔ جب میں کشمیر کے لیے ہم سیٹلمنٹ کر رہے تھے تو مجھ پہ پاکستان میں بھی اعتراض ہوتا تو انڈیا میں بھی کہ بولتا کیوں ہے کہ کشمیر پہ پروگریس ہو رہی، فلاں ہو رہی۔ اس کی وجہ تھا میں پبلک اوپینین بنا رہا تھا کہ اگر کشمیر پہ کوئی سیٹلمنٹ ہو گئی تو پبلک اوپینین شاک میں نہ آئے، ان کو سینسیٹائز کرے۔ تو جب تک آپ سینسیٹائز پبلک اوپینین کو نہ کریں، بہت اہم نقطہ ہے آپ کا، میرے خلاف ہو گئے تھے، اور یہاں کا بھی ایک طبقہ تھا وہ کہتا بولتا کیوں۔ بہت اہم نقطہ ہے سر، یہ جو آپ نے ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ دیا یہ بڑا اہم ہے۔ انفارچونیٹلی وقت پروگرام کا کم، ذرا
پاکستان پر اب اس صورتحال کے اثرات کیونکہ اس کا مختصر بیان کر دیجیے. میرا خیال کل گفتگو نہ کر لیجیے اس پر. کیا کہتے ہیں یہی معاملہ ہے. آپ اس پر اوپینین جب تک تیار نہیں ہوگا اسرائیل کو کوئی حکومت پاکستان کی ریکگنائز نہیں کر خضر صاحب. شامی صاحب خورشید صاحب اب جو گفتگو ذرا سمیٹ کے تو ہم اس کو باقی گفتگو کل کر لیں گے اگر آپ کے پاس وقت ہو تو. اوکے تھینک یو. کل کے لیے تیار ہے قصوری صاحب دستیاب ہوئے. کل سر یہیں سے بات آگے بڑھائیں گے کہ اب کیا بڑی اہم بات ہے. ایک بیک گراؤنڈ سمجھنے کے لیے ضروری ہے چیزوں کو سمجھنے کے لیے آج کے تناظر میں. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ سر. کل آپ سے دوبارہ بات ہوتی ہے سر. اب وقت ختم ہونے والا ہے. جاتے جاتے ہمارے فصیح بخاری صاحب جو ہمارے سابق بحریہ کے سربراہ تھے, پھر نیب کے چیئرمین بھی رہے, وہ رخصت ہو گئے. 78 سال کی ان کی عمر تھی اور ویٹرنز کے وہ چیئرمین تھے, پاکستان ویٹرنز کے, اور کینسر سے لڑ رہے تھے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. اور ہمارے بہت عزیز ساتھی پیر سفید شاہ ہمدرد 93 سال کی عمر میں وہ رخصت ہو گئے دنیا سے. روزنامہ وحدت کے بانی تھے, چیف ایڈیٹر تھے. وہ پشتو کا اس وقت واحد مؤثر اخبار ہے, افغانستان تک پڑھا جاتا ہے, 32 سال سے متواتر شائع ہو رہا ہے. ان کو بابائے پشتو صحافت کا خطاب دیا. پشتو عالمی کانفرنس نے تمغہ امتیاز دیا گیا, تمغہ حسن کارکردگی دیا گیا. ان کے جانے سے ہماری جو صفحے ہیں پبلشرز کی اور ایڈیٹرز کی, ان میں بڑا خلا پیدا ہوا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. ان کے بیٹے جو ہارون ہیں وہ ان کے جانشین, ان کے ایڈیٹر ہیں, ان کو حوصلہ دے تاکہ وہ ان کے مشن کو جاری رکھ سکیں. وہ ایک بڑی ہی ایک ایسا ہماری شخصیت تھے جن کو ہم کبھی بھلا نہیں سکیں گے. ہمارا ماضی سے رشتہ جڑا ہوا تھا ان کی وجہ سے. ان دو اہم شخصیات کے درجات بلند فرمائے, لواحقین کو صبر عطا فرمائے. ناظرین پروگرام میں یہاں وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا. ملتے ہیں آپ اس بریک کے بعد. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام وقت ختم ہوا چاہتا ہے. کل آپ سے ملاقات ہوگی اور کل دوبارہ خورشید محمود قصوری صاحب سے ہم اسی موضوع پر گفتگو کریں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.